इंशाअल्लाह ताला तमाम सब के साथ दुआ दोस्त अहबाब आज इंशाअल्लाह ताला 22 मार्च सन 2025 और 21वां रोज़ा निस्बत शहादत मौला अली अलैहिस्सलाम इंशाअल्लाह ताला हर साल असी हाजिर होंदे हैं जनाब साडे बड़े मोहसन प्यारे साथी साडे मोतबर साहब जनाब हाजी मुनव्वर ज़रूर साहब इन्हां दे घर इफ्तारी के मौके पर हाजिर होए हैं इंशाअल्लाह ताला हर साल आज के दिन 21 रमज़ान मुबारक में होती है। अल्लाह तबारक व तआला इन्हां दा इफ्तारी कराना साडा इदाना इन्हां वास्ते घर वास्ते रहमत बरकत बना दे। इस माह मुकद्दस की बड़ी बरकत रहमत ने पहला भी जिवें अर्ज़ किया गया कि हदीस पाक है कि जिहड़ा बंदा इस माह मुकद्दस के अंदर एक नेकी करता है तो एक फ़र्ज के बराबर होता है और एक फ़र्ज अदा करता है तो 70 फ़र्ज़ों के बराबर अजर अल्लाह तबारक व तआला इजाफा फरमा देता है। यानी एक नेकी दा और अगर चाहे एक इफ्तारी अगर किसी को होती है कराने ने तो मौला अली अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ किया गया अगर से हमेशा मकसद कहना मुसीबत परेशानी ना हुए और घर के अंदर इतनी तंगी ना हुए तो की करिए। आपने फरमाया भूखे को खाना खवाओ तो लिहाजा तो घर के अंदर कहीं तंगी नहीं होगी। तो लिहाजा अगर इस माह मुकद्दस के अंदर इफ्तारी कराना और किसी को खाना खवाना और सारा साल घर के अंदर तंगी ना आने का सबब होता है। तो लिहाजा इस निस्बत के नाल असीं जनाब हाजिर होया और 21 रमज़ान क्योंकि आधा दिहाड़ा आधा दिन मनसूब है शहादत है मौला अली अलैहिस्सलाम दा और फिर कुरान पाक के अंदर भी सूरह बकरा के अंदर अल्लाह ताला फरमांदा है कि ए जेड़े बंदे शहीद होए ने मेरी राह के अंदर मेरे रस्ते के अंदर ए तुसी समझते हो ए मुर्दा नहीं है इन्हां नूं मुर्दा ना कहा जाए कि ए जिंदा ने तुसी नहीं जानते। अल्लाह ताला फरमाता है तुम नहीं जानते ये मुर्दा नहीं है ये जिंदा है। लिहाजा तो इस वास्ते इन्हां नूं असीं मुर्दा नहीं कह सकते लेकिन इन्हां दा एहसास सखावत इन्ना है ए खान वादा रसूल है ए परतर पाक दा घराना इन्ना वड्डा घराना है कि इन्हां दी एहसास सखावत इन्हां दी मेहमान नवाजी इन्हां दी मखलूक दी खिदमत इतनी ज़्यादा है कि जिहड़ा बंदा अल्फाज जिहड़ा ना वो असीं लिख नहीं सकते और इन्हां नूं लफ्ज़ां दे अंदर असीं बयान कर नहीं सकते। अल्लाह ताला ने तो सैयदा फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा मौला मुश्किल कुशा जिन्हां दी शहादत दी ने तो लिहाजा और मेरे आका मदीने वाले मुस्तफा खुद आपने इस उम्मत के अंदर और कुरान पाक के अंदर भी फरमाया कि यही है कद अफला मन तज़क्का। कुरान पाक के अंदर फरमाया कि यही वो लोग हैं जिन्होंने अपने मन का अपने दिल का तज़किया किया अपने मन का तज़किया किया और जब तक अपने मन का तज़किया ना होगा उस वक्त तक ईमान कामिल नहीं हो सकता। तो खुद मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा है आपने मन का तज़किया किया फिर आपके साथ खुद मौला मुश्किल कुशा कि आपको एक दुश्मन के ऊपर आपने गलबा किया और उसने आपके ऊपर ठुकरा चाहा अभी इशारा किया तो आपने उसे पता दे दी कि भाई तू जीत गया हार गया उसी वक्त तुझे छोड़ दिया। क्यों कि आपने अपने मन का तज़किया किया अपने दिल का तज़किया किया कि मैंने छोड़ दिया। लगा वजह अब मैं तो शिकस्त खा गया था आप मुझ पर गालिब आ गए क्या वजह हुई आपने हमारी इस वास्ते कि जदों तक तू मेरे नाल लड़ रहा थी मेरी जंग अल्लाह की वजह से नाल थी ठीक है अल्लाह के खातिर लड़ रहा था अल्लाह के खातिर मेरा लड़ना था अल्लाह के खातिर मेरी दोस्ती थी अल्लाह के खातिर मेरा प्यार था अल्लाह के खातिर मेरे तमाम मामला थे। लेकिन अब क्योंकि तूने मुझे थूकना चाहा तो मेरे दिल के अंदर एक गुस्सा आ गया कि इसने मुझे थूकना चाहा तो मैंने उसी वक्त तुझे अपने मन की वजह से अपने तज़किया दिल की वजह से मैंने छोड़ दिया। तो ये जब तक तज़किया कल्ब ना होगा उस वक्त तक ईमान कामिल नहीं हो सकता। और हम तकाज़ा मोहब्बत करते हैं कि कमरे वाले आका से मोहब्बत है मदीने का सफ़र करते हैं करबला का सफ़र करते हैं नेक औलिया के वज़ारात का सफ़र करते हैं लेकिन और निस्बत रखते हैं तो हर निस्बत का एक तकाज़ा है कि वो जिसके साथ जो मोहब्बत और तकाज़ा है निस्बत रखते हैं कि वो कामिल भी है या नहीं है। लिहाजा उस शख्सियत के साथ यानी एक बड़ी अजीब बात है। तो अब हम अपनी बीवी से मोहब्बत करते हैं हम दुनिया में अपने रिश्तेदारों से मोहब्बत करते हैं वो मोहब्बत उस वक्त तक वो कामिल इतनी कम वो मोहब्बत कमज़ोर है। बीवी से मोहब्बत हो या रिश्तेदारों से मोहब्बत हो या दोस्त अहबाब से हल्का बाब से मोहब्बत हो वो कमज़ोर है। क्यों कि वो शख्सियत उस हैसियत की नहीं है जिस हैसियत में कामिलियत मेरे आका मदीने वाले मुस्तफा से है। क्योंकि वो शख्सियत है कि वो महबूब खुदा है महबूब किबरिया है कि उनकी शख्सियत उनकी मोहब्बत वो जो कामिल होगी वो बीवी बच्चों के साथ या रिश्तेदारों के साथ नहीं हो सकती। क्यों कि वो एक हैसियत नहीं रखते। हम मदीने के खातिर बंदा तड़पता है गुम्बद खतरा के खातिर जाता है हरम की जमीन पे जाता है वहाँ की ईंट पत्थर और वहाँ के रहन सहन वो इतने अजीज तर हैं जहाँ हमारे
تو ظاہری جو ہمارے رشتے دار ہیں، جو ہمارے تعلقات ہیں، وہ اس جگہ پہ کامل نہیں ہو سکتے. کیوں کہ میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ کی شخصیت وہ شخصیت ہے جو اس روئے زمین پہ سب سے بڑی کامل شخصیت ہے، جنہوں نے اس کائنات کو اللہ تعالیٰ نے جن کے خاطر بنایا. ان کے بعد سیدہ فاطمہ کی شخصیت ہے، ان کے بعد مولا مشکل کشا کی شخصیت ہے. کیونکہ وہ شخصیت اس لیے کہ جب دشمن پر غلبہ آیا، موت کا وقت قریب آیا، تو انہوں نے کہا کہ اب یہاں پہ دشمن وار کر سکتا ہے، تو بسترے پہ میں نے اس کو ہی سلا کے جانا ہے جو کہ میری طرح کامل ہوگا. تو وہ اگر بسترے پہ سلایا تو وہ کوئی اور شخصیت نہیں تھی، صرف مولا مشکل کشا کی شخصیت تھی. تو وہاں پہ کیونکہ جان کے لالے تھے، وہاں پہ دشمن وار کر سکتا تھا، دشمن مار سکتا تھا، لیکن کیونکہ شخصیت مولا شیر خدا کی تھی تو انہوں نے کہا کہ دشمن مجھے مارے یا مجھے چھوڑ دے، اس بات کی پرواہ نہیں ہے، پر میں بسترے پہ مصطفیٰ کے سوؤں گا کہ تاکہ دشمن یہ سمجھے کہ مصطفیٰ ہی سوئے ہوئے. یہ وہ شخصیت تھی. تو لہٰذا یہ وہ گھرانہ ہے پتر پاک کا. اس لیے حضرت امام باقر علیہ السلام نے آقا علیہ السلام کا قول فرمایا آپ کا کہ میرے آقا سے پوچھا گیا کہ پڑوس کے متعلق آپ نے کیا فرمایا کہ رمضان شریف کے اندر اگر میں کسی کی مدد اور ہیلپ کروں تو میں کس لوگوں کی کروں. حضرت امام باقر مولا علی کی اولاد، امام حسن کی اولاد، امام حسین کی اولاد، بعد میں حضرت امام زین العابدین کے ان کے بعد آنے والے حضرت امام باقر علیہ السلام سے. تو انہوں نے پھر روایت کیا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اگرچہ رمضان شریف کے اندر ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے 40 میل دور تک جو ہمارے اطراف میں شمال میں 40 میل دور ہم جنوب میں، 40 میل مغرب میں، 40 میل مشرق میں ہم نے دیکھنا ہے کہ کون کون بندے ہیں جو کہ افطاری نہیں کر رہے، جن کے گھر افطاری نہیں ہے. یہ حضور نے فرمایا. روایت کرنے والے حضرت امام باقر علیہ السلام ہیں. انہوں نے کہا کہ پھر آپ حضور کے بعد ہم جو مولا علی کی اولاد ہے ہم نے یہ اپنا طریقہ آزمایا، ہم نے ان کے حکم پہ لبیک کیا. ہم نے اپنی زندگی میں یہ دیکھا کہ 40 میل تک ہم نے اپنے اطراف میں جا کے دیکھا کہ کون سی ایسے لوگ ہیں جن کے ہاں افطاری نہیں ہے. جب تک ہم ان کے ہاں افطاری کا سامان مہیا نہیں کرتے تھے، اپنی افطاری کے لیے ہم آگے وہ سامان نہیں رکھتے تھے. یعنی اتنے عظیم لوگ تھے، یعنی اتنے رمضان شریف کے اندر. تو اس وقت وہ کامل لوگ تھے، لیکن فرمان کس کا تھا؟ خود حضور علیہ السلام کا. تو ان کو اس پر عمل کنہوں نے کیا؟ مولا علی نے کیا، جہاں شہادت آپ نے فرمائی. اور پھر اس کے بعد آپ کی آل پاک، آپ کی اولاد پاک جو آج تک چلتا آ رہا ہے. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی قرآن کے ساتھ ہے، قرآن علی کے ساتھ ہے. اگر دنیا میں کامیاب ہونا ہے، دنیا میں گمراہ نہیں ہونا، دنیا میں کامیاب رہنا ہے، تو پھر کیا کرو کہ حضور علیہ السلام کی اولاد پاک کے ساتھ محبت کرو، ان کو پرکھو، ان کے ساتھ محبت اور نسبت قائم کرو، اور اپنے من کا تزکیہ کرو. حضرت امام با یزید بستامی بڑے پیشوا تھے، اپنے وقت کے بڑے ولی اللہ تھے. آپ نے من کا تزکیہ کیسے کیا، اپنا قلب کا تزکیہ کیسے کیا کہ آپ جس راستے سے جاتے، حضرت با یزید بستامی سلسلہ نقشبندیہ کے پیشوا تھے، جاتے تو بادشاہ آپ کے اطراف پہ کھڑا ہو جاتا. آپ نے کہا کہ ابھی آپ نے ایک بات فرمائی حضرت با یزید بستامی نے کہ تمہاری کامیابی اس میں نہیں ہے کہ ہر کوئی آپ کو اچھا کہے، ہر کوئی آپ کو سلوٹ مارے. آپ کی کامیابی تب ہے تب آپ کو لوگ برا کہنا شروع کر دیں، لوگ آپ کی نفی کریں. ہر کوئی آپ کو اچھا کہے یہ کامیابی نہیں ہے. آپ نے نقص نکالے، آپ نے نقص نکالے. ہر بندہ اچھا نہ کہے. میرے نبی سے لے کے مولا علی سے لے کے آپ کی آل پاک تک ہر ایک میں، ٹھیک ہے نا، لوگوں نے نقص نکالے، لیکن اللہ کے ہاں وہ پاک ہے. قرآن پاک نے فرمایا کہ یہ تو پاک ہے. میرا ارادہ ہے کہ میرے نبی، میرے محبوب، ہم نے آپ کی آل پاک کو، آپ کی اولاد کو پاک بنا کے بھیجا ہے روئے زمین پر، اور یہی اللہ کا ارادہ ہے. قرآن پاک ہے آپ کی عطرت کو. لیکن حضرت با یزید بستامی بھی یہ فرماتے ہیں کہ اللہ کا ولی ہوتا ہی وہ ہے کامیاب جب اس میں نقص نکالا جائے، جب اس کو برا بھلا کہا جائے، دنیا اس کو لعنت و ملامت کرے. حضرت با یزید بستامی نے پھر اپنے من کا تزکیہ کیسے کیا کہ آپ کو بادشاہ جو ہے سلوٹ مارتا تھا کہ یہ درویش ہے، اللہ کے بارے میں بزرگ ہے، ولی ہے، یہ گزرتے ہیں جاتے. پھر آپ کھڑے ہو جاتے ہے، آپ گزرتے تو بادشاہ کھڑا ہوتا اور بادشاہ کے پیادے بھی کھڑے ہوتے ساتھ کہ یہ تو اللہ کے ولی ہے، جا رہے. پھر ایک دن آپ نے کیا کیا؟ آپ نے بادشاہ کو سلام ہی نہیں کیا، اسے دیکھا بھی نہیں. تو لوگوں نے کہا کہ حضور یہ کیا کیا؟ تو بادشاہ آپ کے لیے کھڑا نہیں ہوا، بیٹھ گیا. بادشاہ نے کہا یہ بزرگ میں ان کو بڑا اچھا سمجھتا تھا، ٹھیک ہے، ایک دن سلام نہ کرنے پر، آپ کی وقت نہ کرنے پر، لیکن وہ آپ کے آدم پہ کھڑا ہوتا. لیکن آپ نے کہا کہ یہ آپ اس نے لعنت ملامت شروع کر دی
آپ نے فرمایا کہ یہ صحیح ہوا، لیکن وجہ کیا؟ مریدوں نے پوچھا حضرت باعث گستاخی کہ بھی آج آپ نے یہ عمل کیا کیا؟ آپ نے بادشاہ کو جو ہے نا پوچھا ہی نہیں، وہ آپ کے عدم میں کھڑا ہوتا۔ آپ نے فرمایا آج میرے نفس نے، میرے دل نے، میرے قلب نے کہا کہ تو بڑا عظیم بن گیا کہ بادشاہ تیرے اطراف میں کھڑا ہوتا ہے، دیکھا تیرے لیے کھڑا ہوتا ہے۔ لیکن جب میں نے کہا نہیں اے دل، جب تجھے لعنت و ملامت کہا جائے گا نا، جب تجھے گندا کہا جائے گا، تجھ پہ نبی کی جائے گی، پھر تجھے پتا چلے گا تیری بہتری تب ہوگی، لہذا تب تیرے لیے بہتری آئے گی۔ تو لہذا اللہ کے ولیوں کو برا بھی کہا جاتا ہے اچھا بھی کہا جاتا ہے۔ اللہ تو اچھا کہتا ہے، ملائکہ بھی اچھا کہتے ہیں، جبرائیل بھی اچھا کہتا ہے میرے نبی بھی اچھا کہتے ہیں، مگر جب مخلوق کے اندر بات آتی ہے تو ہر ایک اچھا نہیں کہتا۔ جب ہر ایک اچھا نہیں کہتا تو وہاں پہ کامیابی اس کی شروع ہو جاتی ہے۔ تو مولا علی علیہ السلام نے شہادت فرمائی، لیکن آپ کا اثار اور سخاوت اتنے تھے کہ جس نے شہادت کی آپ اس کے لیے بھی پوچھتے کہ شربت کا پانی پلاؤ، یعنی اتنی عظیم تر ہستی، اتنی شخصیت کے مالک تھے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ کو میرے نبی نے فرمایا کہ امت کے باپ مولا علی ہیں، یہاں تک فرمایا۔ پھر جب آپ کو شہادت اور فرمائی تو حکیم نے کہا ان کے لیے دودھ لایا جائے، تو امت کے اس وقت کوفہ کے لوگ بچے کے ہاتھ میں دودھ کا گلاس تھا، ہر گھر میں دودھ کا گلاس تھا، وہاں پہ یتیم بچے بھی تھے، وہاں پہ مسکین بھی تھے، وہاں پہ غریب بھی تھے۔ انہوں نے کہا کہ آج ہر ایک کے اندر جناب دودھ آ گیا ہے، ہر بچے نے کہا کہ جی اسی یتیم نہیں ہاں، ساڈا پیو مر گیا لیکن مولا علی موجود رہے، ساری ماں مر گئی ہے، سانو کبھی محسوس نہیں کہ مولا علی موجود رہے۔ لہٰذا آج جب ان کو شہادت کا موقع آیا، دودھ کا حکم ہوا، تو آج ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ہمارے سر سے باپ کا سایہ اٹھ رہا ہے۔ تو لہٰذا آپ امت کے باپ اس لیے تھے، تو لہٰذا یہ ایک محبت کا پیار کا مقام ہے یہ جو نفوس قدسیہ ہیں، جس میں فضل پاک کا گھرانہ ہے، خود میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کی محبت سب سے بڑی کامل ہے، جہاں بیوی کی محبت نہیں، بچوں کی محبت نہیں ہے، اور دنیا کی عام محبت جو ہم کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ وہ بھی کامل نہیں، کامل جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بعد ان کی آل پاک۔ اس لیے مدینے کے خاطر تڑپتے ہیں، اس لیے روزے کے خاطر تڑپتے ہیں، اس لیے کربلا کے خاطر تڑپتے ہیں۔ میرے والد پاک نبی شاہ صاحب اپنے کلام میں اس لیے مدینے کی خاطر وہ بات عرض کرتے ہیں کہ مدینے میں مجھ کو بلا کملی والے سے التجا کملی والے، مدینے میں مجھ کو بلا کملی والے سے التجا کملی والے۔ میں دیکھوں تیرا روزہ گنبد وہ جالی، میں دیکھوں تیرا روزہ گنبد وہ جالی، میں دیکھوں تیرا روزہ گنبد وہ جالی، یہی ہے تمنا دعا کملی والے، یہی ہے تمنا دعا کملی والے، کملی والے۔ چراغ حسین کی یہی آرزو ہے، چراغ حسین کی یہی آرزو ہے، چراغ حسین کی یہی آرزو ہے، ملے تیرے قدموں میں جا کملی والے، ملے تیرے قدموں میں جا کملی والے، سے یہ التجا کملی والے، مدینے میں مجھ کو بلا کملی والے، سے یہ التجا کملی والے۔ انشاءاللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ آج 22 مارچ سن 2025 انشاءاللہ تعالیٰ 21واں روزہ آپ سارے حاجی منور جلوہ صاحب سارے بولسن آپ کے گھر انشاءاللہ تعالیٰ حاضر ہوئے ہیں ہم کی ساری پر۔ اللہ تعالیٰ ان کے گھر پہ ہم سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، دعا کرتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، عذاب القبر، عذاب الحشر، عذاب المیزان۔ اے اللہ پاک آج ہمارا 21واں روزہ ہم حاجی منور جلوہ صاحب، ہمارے محسن اور ہمارے محترم صدر جلوہ صاحب اور ہمارے محترم حاجی
सोहेल जीवरा साहब और हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं हमारे शहजाद साहब है डिसेंट बेकरी से तमाम तशरीफ लाए हैं। अल्लाह पाक सबका आना यहाँ पे इफ्तारी में आपकी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह पाक जितने भी दोस्त अहबाब हमारे इंग्लैंड की सरजमीन से खलीफा मुजाहिद मोहतरम अख्तर साहब बर्मिंघम से, लंदन से हमारी पीर बहनें और फहद साहब हमारे दुबई की सरजमीन से, हाजी वहीद साहब सऊदी अरब से और दीगर हमारे कनाडा से और अमेरिका से और रावलपिंडी से हमारे अली सोरा साहब और डॉक्टर अशरफ साहब दीपालपुर से, सादकाबाद से हमारे जनाब साजिद साहब हैं, शाहिद इकबाल साहब खानेबाद और हमारे अब्दुल साहब और शाहिद साहब खाने बिहाड़ी से LCD पे अपने खानवादा और खानवादा चावलोरिया करबक्का से हमारे मुदस्सर रजवान साहब और बेशुमार संगी साथी जो हमारे इस चैनल पे लाइव देख रहे हैं हमें तमाम की हाजिरी अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। शेखुपुरा से हमारे ताहिर जफर साहब हमारे शेखुपुरी और दोस्त असलम ताहिर साहब मियाँ चलू 40-15 से हैं और सैयद हैदर गिलानी साहब हमारे करबक्का से और दीगर तमाम पीर भाई पीर बहनें दस्तरखान लगाकर इस वक्त अपने घरों में तशरीफ फरमा है। अल्लाह पाक सबकी हाजिरी अपने बारगाह में कबूल फरमा, जो परेशान हाल है उनकी परेशानियाँ दूर फरमा। अल्लाह पाक इस घर में आई साहब के हम सबका आना रहमत और बरकत बना दे। अल्लाह पाक सहरियाँ अफ्तारियाँ कबूल फरमा, रोज़ों को कबूल फरमा, हमारे इस्माई मुकद्दस की बरकतें नसीब फरमा, रहमतें नसीब फरमा, भाई साहब के उम्र इधरी अता फरमा और इस घर को हर असीब व वलिया से महफूज फरमा, ज़ाहिरी बाती परेशानियाँ दूर फरमा, दुश्मन की मैली नज़र से महफूज फरमा, अल्लाह करीम हर शर से महफूज फरमा। मोहतरम शहजाद साहब तशरीफ लाए इनकी भी ज़ाहिरी बाती परेशानियाँ दूर फरमा। हमारे हाजी सोहेल साहब इनकी भी तमाम बड़ी मोहब्बत करते हैं, तमाम हमारे संत साहब भी मोहब्बत करते हैं, तमाम की मोहब्बतों को कबूल फरमा। अल्लाह पाक इनकी घरों को बच्चों को सबको सलाम की अता फरमा और तमाम खानवादे के तमाम छोटे बड़े बेटे बेटियां बच्चे जितने भी तमाम की खैर फरमा। अल्लाह पाक तमाम का ये एहतमाम इफ्तारी इनके लिए हम सब के लिए रहमत और बरकत बना दे। हम सबको 5 वक्त नमाज बाजमात अदा करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह करीम इस माह मुक़द्दस के तमाम बकिया रोज़े की सेहत और सलामती के अदा रखने की तौफीक अता फरमा। जितने बीमार हैं शफा अता फरमा, बेऔलादियाँ दूर फरमा, अल्लाह करीम सरकशियाँ दूर फरमा, रहमत और करम और फजल फरमा, ज़ाहिरी बातिनी फ़ज़ाई ज़मीनी तमाम सफ़र में खैर फरमा, हर किस्म के आफात और बलियात से महफूज फरमा। हम सब की जान औलाद माल ईमान इल्म रिज़्क़ में बरकत अता फरमा। वसल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही व नूरि अर्शिही व सहाबिही।